बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरज सवानेज़े पर था, हवा बिल्कुल बंद थी। गर्मी और घुटन के मारे दम निकला जा रहा था। ऐसे शदीद मौसम में वो सब लड़कियां इंतज़ार की दोहरी अजियत में मुब्तला, बार बार क्लासरूम के दरवाज़ों और खिड़कियों से झांक झांक कर अपने लेक्चरर मिस शहला की राह देख रही थीं। इनके फाइनल एग्ज़ाम सर पर थे और कहने को वो लोग कॉलेज से भी फ्री हो चुकी थीं, मगर इस रोज़ इनकी इकनॉमिक्स की टीचर ने उन्हें खसूसी तौर पर कुछ अहम नोट्स और कुछ खसूसी हिदायत देने के लिए बुलवाया था। और ये पैगाम सब लड़कियों को एक साथ मिला था, और वो भी ख़ास तौर से कॉलेज इंतज़ामिया की तरफ से। इसीलिए मौसम की शिद्दत की परवाह किए बगैर भी बीएससी इकनॉमिक्स की सारी क्लास वक्त मुकर्ररा पर हाजिर थी। लेकिन अभी तक खुद मिस शहला का दूर दूर तक कोई अता पता नहीं था। वो सब बहुत हैरान हो रही थीं, क्योंकि मिस शहला वक्त की बहुत पाबंद थी। क्लास, आप लोग थोड़ा वेट और कर लें, अभी तक हमारा आपकी मैम शैला से कांटेक्ट नहीं हो पाया। शायद वो रास्ते में हैं, और आपको तो पता ही है कि वो दौरान ड्राइविंग फ़ोन अटेंड नहीं करती। इसलिए आप तसल्ली रखें, शैला बस पहुंचने ही वाली होंगी। इन सब की बेचैनी देखकर मैम ताबिंदा ने उन्हें तसल्ली देने की कोशिश की, तो उन सब की निगाहें बेसाख्ता सामने ब्लैक बोर्ड के ऊपर लगी घड़ी की तरफ उठ गईं। घड़ी दोपहर का 1:15 बजा रही थी, और इस वक्त के हिसाब से उन्हें मिस शैला का इंतज़ार करते 2 घंटे होने को आए थे। मैम, अब तो छुट्टी होने वाली है, और थोड़ी देर तक तो बाकी क्लासेस को भी छुट्टी हो जाएगी। अगर मैम शहला तब तक भी नहीं आई, तो क्या हम खाली कॉलेज में बैठकर उनका वेट करेंगे? तैयब और मंसूर का मिजाज तो वैसे ही बड़ा तीखा था, और इस पर इसलाह हासिल दिखाई देते इंतज़ार ने उसका मिजाज और ज़्यादा बरहम कर दिया था। इसलिए वो बिना लिहाज करे मैम ताबिंदा से उलझ पड़ी। नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेरी अभी अभी शहला के फादर से बात हुई है। उन्होंने बताया है कि वो काफ़ी देर हुई घर से कॉलेज के लिए निकल चुकी हैं। हो सकता है कि रास्ते में ट्रैफिक में फंस गई हो, या फिर कोई और प्रॉब्लम हो गई हो, इसलिए परेशान मत हो। शैला बस थोड़ी देर में पहुंचने वाली है। मैम ताबिना ने अपने मखसूस नरम अंदाज से तैयबा के साथ साथ इन सब की तसल्ली करवाई और क्लास से बाहर गिरा ली। वो सब एक दूसरे को देख कर रह गईं। यार, मेरा तो बिल्कुल मूड नहीं था कॉलेज जाने का। अम्मी भी परमिशन नहीं दे रही थी। इस पर यह मनहूस गर्मी, पता है तुम्हें कितनी मुश्किलों से आई हूँ मैं आज। और ऊपर से ये मैम शैला, पता नहीं आती भी हैं कि लारा लगा गई हैं हमें। समन की मायूसी और उकताहट में डूबी आवाज़ क्लास में उभरी, तो सब लड़कियों को अपनी अपनी बोलियां बोलने का मौका मिल गया। अरे नहीं यार, मैम ज़रूर आएंगी, उन्होंने हमारे साथ वादा किया था, और मैं जानती हूँ कि वो वादा खिलाफ़ी नहीं करेंगी। तुम लोग इत्मीनान रखो, वो आती ही होंगी। हमने समन के हाथ पर हाथ रखते हुए यकीन भरे अंदाज से कहा, तो सब इस बात में सर हिलाने लगी। अब उन्हें सिवाय इंतज़ार के और करना भी क्या था। और ऐसे में जब 22-23 लड़कियां एक जगह जमा हों, तो कैसे मुमकिन है कि वो बातें ना करें। सो अब क्लास में इन सब की दबी दबी सरगोशियाँ और बेसाख्ता कह के गूंजने लगे थे। अरे वो देखो, बादल आ रहे हैं, काले काले बादल, और हवा भी कितनी मस्त हो गई है यार। ये मौसम अचानक इतना वैसम कैसे हो गया यार। कहीं मैम शहला तो पहुंच नहीं गई कॉलेज। वो सब अपनी अपनी बातों में मगन थे कि खिड़की के पास बैठी सोबिया की नज़र बाहर पड़ी, तो वो तेज़ी से रंग बदलते मौसम को देखकर चिल्ला उठी। इसकी चहकती आवाज़ ने सब लड़कियों की तवज्जो बाहर की जानिब मबजूल करवा दी। अब सारी लड़कियां खुश दिखाई देने लगी थीं। आसमान पर काले बादल बड़ी तेज़ी से फैल रहे थे, और इससे भी ज़्यादा तेज़ी से हवा चलने लगी थी। देखते ही देखते पूरा आसमान बादलों से भर गया। काले स्याह बादलों ने दिन की सारी रोशनी निगल ली थी। हर तरफ गहरा अंधेरा सा फैल गया था। इस मौसम ने देखते ही देखते जैसे क़यामत का रूप धार लिया था। क्लास की सब बच्चियां हैरत और खौफ से लम्हा बलम्हा रंग बदलते आसमान को देख रही थीं। तेज़ हवा कॉलेज की दीवारों के साथ सर पटकती, सीटी जैसी तेज़ आवाज़ में शोर मचाती इधर से उधर भागती फिर रही थी। ग्राउंड और लॉन में लगे दरख्त और पौधे हवा के इन जोरदार थप्पड़ों को सहते सहते तेज़ तेज़ झूम रहे थे। खिड़कियां बंद कर दो, सारी लाइट ऑन कर दो, और कलमा तैयबा का विर्द करो। ये बड़ा खौफनाक तूफ़ान है। दुआ करो कि इसका ज़ोर जल्द ही टूट जाए, वरना हम सब किसी न किसी बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। फातिमा और अनम हाफ़िज़ कुरान थी। उन्होंने हिम्मत की और उठकर कमरे की सारी खिड़कियां बंद करनी शुरू कर दी। साथ साथ वो कलमा भी पढ़ती जा रही थीं। उन्होंने बाकी लड़कियों को भी यही तलकीन की, मगर चंद एक लड़कियां जो कि इनके ही ग्रुप की थीं, इनके सिवा और किसी ने भी इनकी ताकीद पर अमल नहीं किया, और खौफज़दा निगाहों से बाहर देखते हुए रोना शुरू कर चुकी थीं। अल्लाह, अब क्या होगा? हम घर कैसे जाएंगे? मेरा तो घर भी इतनी दूर है, और मुझे जाना भी अकेले ही पड़ता है, और आज तो लगता है कि कोई रिक्शा टैक्सी भी नहीं मिलेगी। या अल्लाह, मैं क्या करूं अब? समन मौसम के कड़े तेवर देखकर सबसे ज़्यादा परेशान हो रही थी। इसका घर वाकई बहुत दूर था, और दूर तो मिस शाहिला का घर भी बहुत था, बल्कि वो दोनों एक ही इलाके में रहती थी, बस सेक्टर अलग अलग थे। इस वजह से चंद एक बार वो मैम शाहिला से लिफ्ट भी ले चुकी थी।
परेशान मत हो, मैम शैला के साथ चली जाना, वो तुम्हें हिफाजत से तुम्हारे घर पहुंचा देंगी। बस दुआ करो कि वो इस तूफान में खैरियत के साथ कॉलेज पहुंच जाएं किसी न किसी तरह। इरम ने इसे तसल्ली दी तो वो भी मैम की खैरियत के लिए दुआ गो हो गई। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, मौसम और ज़्यादा ख़राब होता जा रहा था। हवाएं खूब शोर मचाती और दीवारों के साथ साथ कमरे की खिड़कियों और दरवाज़ों को भी टकरे मार मार कर ज़ोरों शोर से बैन करती फिर रही थी। तेज़ हवा के साथ ग्राउंड की मिट्टी और गिरी पड़ी अशिया भी बगोलों की सूरत फिजा में चकराती फिर रही थी। हवा का जोर इस कदर ज़्यादा था कि लग रहा था कोई पल जाता है और खिड़कियां दरवाजे टूट कर गिर जाएंगे। माहौल की खौफनाकी लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी और ऐसे में कमज़ोर दिल की लड़कियों की दबी दबी चीखें बुलंद होने लगी थी। वो सब एक दूसरे से लिपटी बुरी तरह रो रही थी। सिर्फ चंद लड़कियां ही ऐसी थी जो इस सूरत हाल में भी खुद पर काबू रखते हुए अपने साथियों का हौसला बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। अचानक आसमान ने एक और रंग बदला और गहरे स्याह बादलों में ज़ोरदार कड़क के साथ तेज आंखों को चुंधियाती बिजली चमकने लगी। बादलों की कड़क और बिजली की धमक इस कदर जोरदार थी, पूरे कॉलेज में निस्वानी चीखें गूंज उठी। इकनॉमिक्स की क्लास के अलावा भी जो चंद क्लासेस हो रही थी, सबका शायद यही हाल था। मगर इन लोगों की हालत इसलिए भी ज़्यादा पक्की हो रही थी कि इनके साथ कोई लेक्चरर नहीं थी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डर रही थी। अभी वो लोग बादलों और बिजली की कड़क से संभल नहीं पाई थी कि एक और हादसा हो गया। अचानक एक छनाके की आवाज़ आई और कमरे की सारी लाइट्स स्पार्क होने लगी। वो बुरी तरह डरी सहमी खौफजदा अंदाज से लाइट्स को देखने लगी और फिर एक और झटका लगा और सारी लाइट्स अपने आप बुझ गईं। अब इन लड़कियों की आवाज़ भी ना निकल सकी। वो सारी इस कदर खौफजदा हो चुकी थीं कि इनकी कुव्वत गोयाई भी ख़त्म होकर रह गई। कमरे में मुकम्मल तौर पर अंधेरा छा चुका था। इस अंधेरे में खामोशी इस कदर ज़्यादा थी कि सांसों की मध्यम मध्यम आवाज़ों के सिवा और कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। वो दिल ही दिल में सख्त पछता रही थी कि वो कॉलेज आई ही क्यों। भला नोट्स जान से ज़्यादा कीमती तो नहीं हो सकते थे ना। और अब तो इन सबको अपनी जान के लाले पड़ चुके थे। उन्हें साफ महसूस हो रहा था कि कमरे में इसके अलावा कोई गैर मरई मखलूक भी बैठी अपनी नादीदा आंखों से इनकी बेबसी का तमाशा देख रही है। वरना ऐसा तो हो नहीं सकता था कि कोई टीचर इनकी मदद को ना आती। बेटा, आज आपका जाना क्या बहुत ज़रूरी है। प्रोफेसर साहब के अंदाज में एक अजीब तरह की बेचैनी और परेशानी थी, जिसे महसूस करके वो हल्का सा मुस्कुराई थी। जी बाबा, यकीन करें अगर ज़रूरी ना होता तो मैं कभी आपको इस तरह छोड़ कर ना जाती, मगर क्या करूं, मेरी भी मजबूरी है। मैंने कमिटमेंट कर रखी है और आपने भी तो सिखाया है कि वादा किसी हाल में नहीं तोड़ते, चाहे जान ही क्यों ना चली जाए। वादा निभाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। इसने मुस्कुरा कर उन्हें तसल्ली दी थी, मगर प्रोफेसर साहब के दिल को करार नहीं आ रहा था। वो अजीब सी बेचैनी महसूस कर रहे थे, जैसे इनकी बहुत बहुत कीमती चीज़ इनसे छिन जाने वाली हो। बाबा, आप क्यों परेशान हो रहे हैं? मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊंगी। कोई इतना लंबा काम नहीं है, बस एक पीरियड तो लेना है मुझे, और वो भी एक ही क्लास का। मैं बस यूं गई और यूं आई। आप जब तक कोई बुक पढ़ लें या फिर रिपीट में कोई टॉक शो देख लें, इस तरह आपका दिल भी लगा रहेगा और मैं अपना वादा भी पूरा कर लूँगी। इसने नरमी से अपने बाबा के हाथ थामते हुए उन्हें इजी चेयर पर बिठाया और खुद अपना बैग शाने पर डाले, ज़रूरी फाइल सीने से लगाए, गाड़ी की चाबी हिलाती उन्हें मुस्कुरा कर देखती बाहर निकल गई। वो जैसे जैसे दूर होती जा रही थी, प्रोफेसर साहब को लग रहा था कि उनकी जान इसके जिस्म का साथ छोड़ती जा रही थी। उनके माथे पर पसीना नन्हे नन्हे कतरों की सूरत फूट रहा था। इनका सांस जैसे सीने में ही अटकने लगा था और आंखों में सदियों का इंतज़ार अभी से उभर आया था। वो एक टिक आहिस्ता आहिस्ता हिलते दरवाजे को देखते वहीं साकित से हो गए थे। वो जाते जाते टीवी ऑन कर गई थी और हल्की आवाज़ में चले किस न्यूज़ चैनल की रंग बदलती लहरें इनके चेहरे के बदलते रंगों के साथ मदगम होती अजीब सा तासर छोड़ रही थी। टरन टरन। प्रोफेसर साहब जाने कब तक खुद फरामोशी के आलम में बैठे रहते कि इनके करीब रखे लैंडलाइन फ़ोन की घंटी ज़ोर शोर से चिल्लाने लगी थी। इस घंटी की आवाज़ इनके समातों पर किसी हथौड़े की तरह लगी थी। वो एकदम बुरी तरह से चौंके थे। घंटी एक बार फिर बजने लगी थी और इसकी गूंजदार आवाज़ के साथ ही इनका दिल किसी अनजाने अंदेशे के ज़ेरे असर बड़ी गहराई में डूब कर उभरा था। उन्होंने खौफजदा निगाहों से फ़ोन को देखा और फिर कांपते हाथों से रिसीवर उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम सर। शैला अभी तक कॉलेज नहीं पहुंची। इसके स्टूडेंट्स इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रही हैं। वो मेरा फ़ोन भी नहीं उठा रही। वो आ रही है ना सर?
ان کے ہیلو کے جواب میں ایئر پیس میں سے ابھرنے والی آواز نے ان کے رہس اوسار بھی خطا کر ڈالے تھے۔ ریسیور ان کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ وہ بے چینی سے اٹھنے کو تھے کہ ان کی نگاہ سامنے چلتے ٹی وی پر پڑی اور پھر وہ جہاں کے تہاں بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے۔ اسکرین پر بریکنگ نیوز چل رہی تھی اور یہ وہ نیوز تھی جس کو دیکھنے اور سننے سے پہلے وہ مر جانا پسند کرتے۔ ان کی قسمت کہ انہیں اپنے پورے ہوش و حواس میں یہ خبر سننی بھی پڑ رہی تھی اور یہ اندوناک منظر کھلی جاگتی آنکھوں سے دیکھنا بھی پڑ رہا تھا، اور جانے ابھی ان کی قسمت میں اور کیا کیا تھا دیکھنے کے لیے، انہیں خود بھی اس کا علم نہیں تھا۔ اندھیرے میں ڈوبی تاریک کلاس میں برف جیسی ٹھنڈک پھیل چکی تھی، ایسی ٹھنڈک جیسی کسی مردہ خانے میں ہو سکتی تھی۔ اندھیرے کی وجہ سے ہاتھ پہلے ہی سجائی نہیں دے رہا تھا، اب میں روح تک کو منجمد کرتی ہوئی ٹھنڈک انہیں ہراساں کر رہی تھی۔ وہ سب دل ہی دل میں رب کو یاد کرتی، اپنے کردہ نہ کردہ گناہوں کی معافی مانگتی، کسی معجزے کی منتظر تھی۔ اور پھر واقعی جیسے معجزہ ظہور پذیر ہو گیا تھا۔ ہلکی سی چرچراہٹ کے ساتھ کلاس روم کا دروازہ کھلا اور پھر ٹھک کی زوردار آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ دروازے کے بند ہوتے ہی ایک دم کمرے کے سارے بلب ایک ساتھ ہی روشن ہو گئے اور پورا کمرہ سفید دودھیا روشنی میں نہا گیا۔ شاید بجلی کی فراوانی تھی یا کوئی اور وجہ کہ ان بلبوں کی روشنی پہلے سے 1000 گنا بڑھ چکی تھی۔ سب لڑکیاں اس تیز روشنی سے حیران و پریشان ہوتی، منہ اٹھائے تیزی سے چمکتے بلبوں اور ہلکی رفتار سے چلتے پنکھوں کو دیکھ رہی تھی۔ کسی کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ارے وہ دیکھو، میم شہلا آ گئیں۔ پچھلی سیٹوں پر بیٹھی کچھ لڑکیوں کی نگاہ روسٹرم کے ساتھ رکھی ٹیچرز چیئر پر پڑی تو انہوں نے بے ساختہ چلا کر ساتھ والیوں کو بھی آگاہ کیا۔ ان کی خوشی سے بھرپور آواز نے جیسے سب کے چہروں پر خوشی کی لالی دوڑا دی تھی۔ سب کی نگاہیں ایک ساتھ روسٹرم کی طرف اٹھی تھیں اور وہاں سر جھکائے بیٹھی مس شیلا کو دیکھ کر سب کی جان میں جان آئی تھی۔ تھینکس گاڈ میم آپ آ گئی، ہم تو بہت پریشان ہو گئے تھے کہ شاید اتنے شدید طوفان میں آپ نہ آ سکے اور ہمارا آج کا وزٹ بیکار ہی چلا جائے، ہم نے میم کو دیکھتے ہوئے کہا تو ساری کلاس اس بات میں سر ہلانے لگی۔ مس شہلا نے اپنا جھکا سر اٹھا کے انم کو دیکھا تو انم کو ایک عجیب سا احساس ہوا۔ میم کے انداز بہت بدلے ہوئے تھے، ان کے چہرے پر پھیلی سنجیدگی اور بے رونقی کا احساس بہت عجیب سا تھا۔ وہ تو بہت خوش اخلاق اور ملنسار طبیعت کی مالک تھیں، ان کے دوستانہ رویے کی وجہ سے ہی تو سارے اسٹاف کے ساتھ ساتھ ساری طالبات بھی انہیں دل سے پسند کرتی تھیں۔ ان کے چہرے پر ہر وقت ایک نرم سی مسکراہٹ رہتی تھی اور ذہانت سے بھرپور چمکدار سیاہ آنکھوں سے محبت کی نرم اور میٹھی لہریں نکل کر دیکھنے والوں کو ایک سحر میں جکڑے رہتی تھیں۔ مگر اس وقت تو ان کے چہرے پر وہ مانوس مسکراہٹ تھی اور نہ آنکھوں میں زندگی کی بھرپور چمک اور محبت بھری لہر تھی، بلکہ اس کی جگہ ایک نامعلوم سی اجنبیت اور سرد موری بھری تھی۔ اب آنکھوں میں زندگی کی کوئی رمق باقی نہیں رہی تھی، مگر وہ پھر بھی زندہ تھیں، ان سب کو دیکھ رہی تھیں۔ انم کی نگاہ جیسے ہی ان نگاہوں سے ملی وہ جہاں کی تہاں کھڑی کی کھڑی رہ گئی، اسے ایسے لگ رہا تھا وہ کسی غیر مرئی طاقت کے زیر اثر آ چکی ہے۔ میم شیلا نے کوئی بھی جواب دیے بغیر ایک فائل اس کی طرف بڑھائی۔ انم ٹرانس میں چلتی ہوئی اس کے قریب گئی اور فائل ان سے لے لی۔ یہ بہت ضروری نوٹس ہیں، انہیں بلیک بورڈ پر لکھ اور سب کو کہہ دو کہ انہیں اتار لیں۔ اگر تم لوگوں نے یہ سوال اچھی طرح تیار کر لیے تو بہت اچھے مارکس کے ساتھ پاس ہو جاؤ گی، اور اپنا کام شروع کرو اور جلدی کرنا، میرے پاس وقت بہت کم ہے، میں بہت مشکل سے مہلت لے کر آئی ہوں، جلدی کرو اب۔ یہ آواز بھی میم شیلا کی نہیں تھی، عجیب سرسراتی ہوئی دھیمی سی آواز جیسے کوئی نیند کے عالم میں بول رہا ہو۔ انم کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ دوبارہ شیلا کے چہرے کی طرف دیکھے۔ اس نے روسٹرم کے اوپر سے چاک اٹھایا اور اسی ٹرانس کے عالم میں بورڈ کی طرف بڑھ گئی۔ پوری کلاس اسی صورتحال پر حیران پریشان ہوتی ہوئی اپنے رجسٹرز اور جرنلز کھولنے لگی۔ جلد ہی انم نے بلیک بورڈ پر سوالات لکھنے شروع کر دیے۔ سب لڑکیاں پورے انہماک سے وہ سوال اتارنے میں مصروف ہو چکی تھیں۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا میم شیلا کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی، اور پھر جیسے ہی انم نے آخری سوال بورڈ پر لکھا میم شیلا اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئیں۔ ساری کلاس ان کے احترام میں ان کے ساتھ ہی کھڑی ہو چکی تھی، مگر میم نے کسی کی طرف بھی نہیں دیکھا، وہ جیسے خواب کے عالم میں چلتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ میم شیلا دروازے پر تھیں، اس کی نظر اپنے ہاتھ میں پکڑی فائل پر پڑی تو وہ بے ساختہ انہیں پیچھے سے پکار بیٹھی، یہ تم رکھ لو، اب اس کی مجھے کوئی ضرورت نہیں۔ وہ وہیں کھڑے کھڑے ذرا سا پلٹی تھی، اس کی آنکھوں کی ویرانی پہلے سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکرائی، اس کی مسکراہٹ میں گہرا کرب اور تکلیف جھلک رہا تھا۔ اور ہاں، میں وعدہ خلاف نہیں ہوں، سب کو بتا دو کہ میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، کسی کو لارا نہیں لگایا، مجھے اپنی بچیوں کا فیوچر کل بھی عزیز تھا اور آج بھی عزیز ہے۔ ان کی آنکھ سے ایک آنسو ٹپکا اور وہ پلٹ کر ہوا کے جھونکے کی طرح کلاس کے کھلے دروازے سے باہر نکل گئیں۔ انم فائل ہاتھ میں لیے وہیں کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ باقی کی لڑکیاں بھی دم بخود سی کھڑی آہستہ آہستہ ہلتے دروازے کو دیکھ رہی تھیں۔
انم تم نے کچھ سنا؟ تمہاری مس شاہلہ کی ڈیتھ ہو گئی۔ وہ آخری پیپر دے کر باہر نکلی تو سامنے سے آتی کنزا سے ٹکرا گئی۔ کنزا ان کی کلاس فیلو ضرور تھی مگر اس کی سبجیکٹ دوسرے تھے، اس لیے ان کی سلام دعا تو ضرور تھی مگر گہری دوستی کبھی بھی نہیں رہی تھی۔ اور اب اس کے منہ سے یہ ہولناک خبر سن کر انم کے ہاتھوں سے چیزیں گر گئی تھیں۔ کیا یہ تم کیا کہہ رہی ہو کنزا؟ میم شیلہ کی ڈیتھ کب اور کیسے اور ہمیں کیوں پتہ نہیں چلا؟ اس بات کا انم کے پیچھے پیچھے سمن، طیبہ، فاطمہ اور ارم بھی آ کر کھڑی ہو گئی تھیں اور ڈوبتے دلوں اور اڑتے حواسوں کے ساتھ اس سے سوال پر سوال کیے جا رہی تھیں۔ لو مجھے کیا پتہ یہ واقعہ کب پیش آیا، یہ تو میں نے میم تابندہ اور میم فاخرہ کے ساتھ باتیں کرتے سنا تھا، سوچا تم سے کنفرم کرتی چلوں۔ بھئی آخر کو تم لوگوں کی تو فیوریٹ میم تھی نا، وہ تم لوگوں کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا، اس نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا تو سب ایک دوسرے کا منہ تکنے لگی۔ چلو ہم ابھی میم تابندہ سے پوچھتے ہیں چل کر، شاید کنزا کو کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، سمن نے اسٹاف روم کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا تو سب کی سب ایک پیچھے چل پڑیں۔ حالانکہ ان سب کے دل بری طرح سے دھڑک رہے تھے، کسی انہونی کا احساس انہیں اب بھی سے پریشان کرنے لگا تھا مگر وہ ہر احساس کو جھٹکتی ہوئی آگے بڑھ رہی تھیں۔ ہاں بیٹا یہ خبر سچی ہے، شیلہ کی وفات ہو چکی ہے اور سب سے زیادہ دکھ کی بات یہ ہے کہ اس کے بابا بھی اس کے بعد زیادہ دن زندہ نہیں رہ پائے، چند دن پہلے ان کی بھی ہارٹ فیل کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی۔ میم تابندہ نے اپنے بہتے آنسو ٹشو میں جذب کرتے ہوئے دکھ بھرے انداز سے کہا تو وہ سب کی سب بے ساختہ رونے لگیں۔ لیکن کب میم، یہ حادثہ کب اور کیسے ہوا؟ ہم سب کو اس کی خبر کیوں نہیں ہوئی؟ ارم نے روتے ہوئے کہا تو اس کے ساتھ سب میم کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگیں۔ بس بیٹا یہ اسی روز کا واقعہ ہے جس روز اس نے تم لوگوں کو نوٹس دینے کے لیے بلایا تھا، وہ تو اپنے وعدے کی بہت پابند تھی اس لیے وقت پر ہی اپنے گھر سے نکل پڑی تھی، مگر موت اس سے بھی زیادہ پیچھے پنکچوئل ہوتی ہے اور شیلہ کا شاید وقت پورا ہو چکا تھا اس لیے اس کی موت نے راستے میں ہی آن لیا۔ وہ غریب تو کالج پہنچ ہی نہیں سکی اور راستے میں ٹریفک حادثے کا شکار ہو گئی۔ ہمیں بھی اس کی ڈیتھ کی خبر شام کو ملی تھی اور پھر پرنسپل صاحبہ کے حکم پر ہم نے اس خبر کو آپ سے چھپا لیا کیونکہ آپ کی شیلہ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کچھ اس طرح کی ہو چکی تھی کہ ہمیں ڈر تھا کہ اگر آپ کو یہ نیوز اسی وقت دے دی جاتی تو شاید آپ میں سے کئی اسٹوڈنٹس پیپر ہی نہ دے پاتی اور اس طرح آپ کے پورے 2 سال ضائع ہو جاتے، جو کہ نہ تو ہمیں قبول تھا اور نہ ہی شیلہ ایسا چاہتی ہوگی۔ اس لیے بیٹا ہم نے آپ سب سے آپ کی میم کی موت کی خبر کو چھپا لیا۔ میم فاخرہ نے افسردگی کے ساتھ انہیں مفصل جواب دیا تو وہ سب رونا دھونا بھول شاک کے عالم میں انہیں دیکھنے لگیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے میم؟ میم شیلہ تو اس دن کالج آئی تھیں، انہوں نے ہمیں نوٹس بھی دیے تھے اور یہ دیکھیں ان کی فائل بھی ابھی میرے پاس ہے جو وہ جاتے جاتے مجھے دے گئی تھی۔ انم نے بے یقینی سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا تو وہ اسے مشکوک نگاہوں سے دیکھنے لگیں۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ شیلہ اور کالج آئی تھی؟ ہم نے تو اسے نہیں دیکھا، ویسے اس وقت ٹائم کیا ہو رہا تھا، کچھ یاد ہے آپ لوگوں کو؟ تابندہ نے بھی چونک کر انہیں دیکھا تھا، وہ سب کی سب بہت الجھی ہوئی دکھائی دے رہی تھیں۔ میم یاد کریں 1:10 پر آپ نے ہمیں آ کر بتایا تھا میم شیلہ گھر سے نکل چکی ہیں اور جلد ہی کالج پہنچ جائیں گی، پھر آپ چلی گئیں تو ایک دم زور کا طوفان آ گیا تھا، اتنا شدید طوفان ہم نے اپنی لائف میں کبھی نہیں دیکھا اور پھر اچانک لائٹ بھی چلی گئی تھی، پھر جب لائٹ آئی تو ہم نے دیکھا کہ میم شیلہ اپنی چیئر پر بیٹھی تھی، اس وقت 2:10 رہ گئے تھے، انہوں نے ہمیں نوٹس دیے اور پھر وہ واپس چلی گئیں اور ان کے جاتے ہی طوفان بھی تھم گیا اور کالج سے چھٹی بھی ہو گئی۔ اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میم کالج ہی نہیں آئی تھیں تو پھر وہ کون تھیں؟ اور انم کے اس سوال نے وہاں موجود سب نفوس کو ایک عجیب سی سنسناہٹ کا شکار کر ڈالا تھا۔ میم تابندہ اور میم فاخرہ نے بے یقینی سے بھری خوفزدہ نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھا تھا، ان کے رنگ سفید پڑنا شروع ہو گئے تھے، خوف اور دہشت سے ان کی نگاہیں پھٹ ہی گئی تھیں۔ اپنے لیکچرارز کا یہ حال دیکھ کر ان لڑکیوں کی سٹی بھی گم ہوئی جا رہی تھی، وہ سب کی سب بے دم ہو کر انہیں دیکھتی چلی گئی تھیں۔ 2:10 مگر وہ اس وقت آپ لوگوں کے پاس کیسے آ سکتی تھی بھلا؟ اس کی گاڑی کی ٹرک کے ساتھ ٹکر تو 1:15 ہی ہو گئی تھی اور ٹکر اس قدر شدید تھی کہ اس نے موقع پر ہی دم توڑ دیا تھا۔ تو پھر کیسے اور کس طرح؟ اور طوفان کب آیا تھا؟ اس روز تو بس معمولی سی بارش ہوئی تھی اور اس سے پہلے تھوڑی ہی آندھی چلی تھی، تو پھر آپ لوگ کون سے طوفان کا ذکر کر رہی ہیں؟ اور لائٹ تو 1 منٹ کے لیے بھی نہیں گئی تھی اور آپ کہہ رہی ہیں کہ کریک ڈاؤن ہو گیا تھا۔ میم فاخرہ کی خوف اور حیرت میں ڈوبی آواز نے انہیں اور زیادہ خوفزدہ کر دیا تھا۔ ان کے آس پاس پھر ویسی سرسراہٹیں دوڑنے لگی تھیں، میم تابندہ اور فاخرہ بھی چونک گئی تھیں، ان کے پاس سے ایک دم ٹھنڈی سرد ہوا کا جھونکا سا گزرا تھا، اس جھونکے سے ان کے دوپٹے اور بال یوں لہرائے تھے
جیسے وہ کھلے آسمان تلے کھڑی ہوں۔ لڑکیاں خوفزدہ ہو کر چیختی ہوئی ایک دوسرے سے لپٹ گئی تھیں۔ ہوا کا جھونکا سرسراتا ہوا دروازے کے پاس پہنچا تو ان سب کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹ ہی گئیں۔ شہلا خون سے بھرے لباس میں زخم وجود کے ساتھ دروازے کے قریب کھڑی انہیں بے بسی اور کرب سے دیکھ رہی تھی۔ وہ کون تھی؟ اگر وہ شہلا نہیں تھی پھر وہ کون تھی؟ اور اگر وہ شہلا کی روح تھی تو پھر اسے ان لڑکیوں کی مدد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور اگر وہ ان کی مدد کرنے آ بھی گئی تھی تو اس طوفان کی آمد کا کیا مقصد تھا؟ اور اگر طوفان آ بھی گیا تھا تو صرف ان لڑکیوں کو ہی کیوں دکھائی دیا تھا؟ باقی لوگوں کو سب کچھ نارمل کیوں لگ رہا تھا؟ یہ ایسے سوال تھے جنہوں نے سب کو اپنی اپنی جگہ جکڑ لیا تھا۔ ان سوالوں کے جواب بظاہر کسی کے پاس بھی نہیں تھے، مگر سب کے دلوں کے اندر کہیں ایک احساس سا ضرور تھا کہ وہ سب شہلا جیسی ذمہ دار اور حساس استاد کے احساس ذمہ داری کی بدولت ہی ہوا تھا۔ جن لڑکیوں نے وہ حالات اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے وہ کتنی دیر تک صدمے کی حالت میں رہی تھیں، اور یہی حال ان سب ٹیچرز کا بھی ہوا تھا جنہوں نے شہلا کو مرنے کے بعد بھی اپنی آنکھوں کے سامنے زخمی حالت میں چلتے پھرتے دیکھا تھا۔ کئی سال گزرنے کے بعد بھی یہ سب سوال سب کے ذہنوں میں جوں کہ توں موجود تھے کہ آخر وہ تھی کون جو فطرت کے قانون سے ٹکرا کر اپنا وعدہ پورا کرنے کے لیے موت سے مہلت مانگ کر واپس زندگی طرف چلی آئی تھی۔